يا محمد مصطفى صلي على صلي على يا حبيب كبرياء صلي على صلي على يا محمد مصطفى کس طرح کوئی کرے مدحت بیان سرکار کی کس طرح کوئی کرے مدحت بیان سرکار کی جس کا مدحا خدا صلی اللہ صلی اللہ یا محمد مصطفی یوں تو آدم سے ہیں عیسیٰ تک نبی سب محترم یوں تو آدم سے ہیں عیسیٰ تک نبی سب محترم آپ کا رتبہ سوا صلی اللہ صلی اللہ یا محمد مصطفی ان کی امت میں ہیں ہم احسان ہے اللہ کا ان کی امت میں ہیں ہم احسان ہے اللہ کا جو ہے تاج انبیاء صلی اللہ صلی اللہ یا محمد مصطفی ان کے رتبے کو بیان ہم کر سکیں ممکن نہیں ان کے رتبے کو بیان ہم کر سکیں ممکن نہیں کیا ہے وہ جانے خدا صلی اللہ صلی اللہ یا محمد مصطفی ہوں تہی دامن عمل ہے پاس کب میرے کوئی ہوں تہی دامن عمل ہے پاس کب میرے کوئی ہو کرم بہرے خدا صلی اللہ صلی اللہ یا محمد مصطفی حشر میں عالم بھی طالب ہے شفاعت کا حضور حشر میں عالم بھی طالب ہے شفاعت کا حضور شافع روز جزا صلی اللہ صلی اللہ یا محمد مصطفی صلی اللہ صلی اللہ
يا حبيب كبرياء صلي على صلي على يا محمد مصطفى.